اللہ الرحمن الرحیم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 11 بجے پاکستانی وقت کے مطابق پاکستان کے معروف دینی و عصری تعلیمی ادارے جامعۃ الرشید کراچی کے دارالافتاء سے براہ راست نشر کیا جاتا ہے، جس کا مقصد صرف ایک ہی ہے ناظرین، کہ مادیت اور نفس نفسی کی اس جھوٹی دنیا میں دین کامل کی مکمل تشریح امت مسلمہ تک پہنچا کر شفاف دین کی دھندلی تصویر کو اجلا اور واضح کرنے کی ایک ادنا سی کوشش کرنا ہے. روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ مفتیان کرام کا ایک بہت ہی سینئر پینل الحمدللہ آپ کے مسائل کا جواب دینے کے لیے، آپ کے سوالات کا جواب دینے کے لیے موجود ہے. آپ بھی دین مبین کی کوئی بھی تشریح اگر لینا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے طریقہ بالکل سمپل سا ہے جو آپ کو پہلے سے معلوم بھی ہے. اور جن حضرات نے ہمیں آج ہی جوائن کیا ہے پہلی بار، ان کے لیے بتا دیتا ہوں کہ فیس بک پر لاگ ان ہو کر جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کو سرچ کرنے کے بعد آج کی لائیو ٹرانسمیشن کے نیچے کمنٹ میں اپنا کوئی بھی مسئلہ آپ تحریر کر سکتے ہیں. خیال رہے کہ مسائل کا تعلق فرقہ وارانہ اور سیاسی نوعیت کے کسی بھی مسئلے سے نہ ہو، ادروائز اس کا کوئی بھی جواب آپ کو اس پلیٹ فارم سے نہیں دیا جائے گا. معقول سوال کرنے کے بعد مستند اور مدلل جواب حاصل کرنا آپ کا حق ہے، اور آپ کو انشاءاللہ آپ کا حق ضرور ملے گا. ہم آج کے اپنے مہمان کا تعارف آپ کو کراتے چلیں. آج کے ہمارے پہلے مہمان آج کی نشست کے جناب مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب ہیں، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی شفقت فرمائی ہے مفتی صاحب نے، تشریف لائے اس پروگرام میں. اور آپ کا تعلق جامعۃ الرشید کراچی سے ہے، اور آپ دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی کے سینئر مفتی ہونے کے ساتھ ساتھ بینک اسلامی پاکستان کے شریعہ بورڈ کے ایڈوائزر بھی ہیں، اور اسی طرح جامعۃ الرشید کراچی کے ایک بہت ہی اہم اور مایہ ناز ڈپارٹمنٹ فقہ المعاملات المالیہ والاداریہ کے آپ اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھی ہیں. آج کی نشست کے ہمارے دوسرے مہمان ہیں جناب مفتی محمد عابد شاہ صاحب. آپ بھی دارالافتاء جامعۃ الرشید کے سینئر مفتی شمار ہوتے ہیں اور استاذ ہیں جامعۃ الرشید کے. اسی طرح حلال فوڈ پر آپ کو اتھارٹی مانا جاتا ہے، اور آپ کی اس حوالے سے کافی خدمات بھی منظر عام پر آ چکی ہیں. ہمارے آج کے تیسرے مہمان جنہوں نے ابھی تک ہمیں جوائن نہیں کیا، انشاءاللہ تھوڑی دیر میں وہ ہمیں جوائن کریں گے، ان کا تعارف اسی وقت آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ العزیز. آپ کو ہم بتاتے چلیں کہ آج کی جو سوال و جواب کی ہماری نشست ہے، اس میں اگر آپ کے کسی بھی سوال کا کوئی بھی جواب آپ کو نہیں مل پاتا تو آپ مایوس نہ ہوں، پریشان نہ ہوں، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں. انشاءاللہ جلد یا دیر سے آپ کے سوال کا جواب آپ کو ضرور ملے گا. آج نہ مل پایا تو کل ضرور ملے گا انشاءاللہ العزیز. ہم آج کے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، اور آج کا پہلا سوال جو ہے وہ ہم لے کر چلتے ہیں اپنے معزز مہمان جو مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی جانب. اور یہ سوال پوچھنے والے صاحب کا نام ہے صفوان صاحب، ہیں جدہ سے، یہ پوچھتے ہیں مفتی صاحب، یہ پوچھتے ہیں کہ صورت یہ ہے کہ ہم جو چیز بیچتے ہیں وہ اپنی اوریجنل پیکنگ میں زیادہ قیمتی ہوتی ہے، جبکہ وہی پروڈکٹ اس کوالٹی میں فیکٹری کی پیکنگ میں سستی مل جاتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ ہم فیکٹری کی پیکنگ میں آنے والی اس مذکورہ چیز کو اوریجنل کہہ کر اوریجنل کی قیمت پر بیچ سکتے ہیں؟ دھوکہ تو لازم نہیں آئے گا؟ اس حوالے سے ذرا وضاحت فرمائیں. جی، بہت اہم سوال ہے، اور اس کے جواب میں میں تھوڑی سی تشقیق کروں گا، یعنی دو شقے اس میں بنیں گی، دو حصے بنیں گے. اگر یہ جو اوریجنل پیکنگ سے مال فیکٹری کی پیکنگ میں جو بات انہوں نے کی ہے، اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی مال اگر اوریجنل پیکنگ میں کمپنی سے ہم لے تو مہنگا ملتا ہے، اور اگر فیکٹری کی پیکنگ میں لے تو سستا ملتا ہے، اور پھر جب ہم آگے بیچتے ہیں تو اس کو اوریجنل کہہ کر ذرا مہنگا کر کے بیچتے ہیں، تو اس صورت کی گنجائش ہے. اس لیے کہ یہ گاہک کو جو بات بتا رہے ہیں کہ ہم اوریجنل چیز آپ کو بیچ رہے ہیں، تو اوریجنلٹی پیکنگ سے نہیں ہوتی، وہ چیز کی اپنی صفت ہے. اگر چیز اوریجنل ہے تو وہ اگر بہت معیاری پیکنگ میں نہیں بھی ہے تو بھی اس کو اوریجنل ہی کہا جائے گا، اور اس میں گاہک کو کوئی دھوکہ دینے والی بات نہیں ہے. تو اگر چیز واقعی اوریجنل ہے تو پیکنگ اگرچہ فیکٹری کی ہو، اوریجنل نہ ہو، تو اس کو اوریجنل کہہ کر بیچنا درست ہے. البتہ اوریجنل کہہ کر بیچنا درست ہے، یہ کہنا کہ اس کی یہ پیکنگ جو ہے یہ بھی اصلی ہے اور اوریجنل ہے، تو یہ غلط بیانی ہوگی. تو پیکنگ کے حوالے سے کوئی بات نہ ہو، صرف چیز کی کوالٹی اور معیار کے حوالے سے اوریجنلٹی کا اظہار ہو تو اس کی گنجائش ہے اور درست ہے. البتہ اگر اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم کسی کمپنی کا مال خرید کر اس کو اصل جو اوریجنل پیکنگ ہے اس سے نکال کر دوسری پیکنگ میں پیک کر کے لوگوں کو بیچتے ہیں، یہ ظاہر کر کے کہ یہ اس کمپنی کا مال ہے، تو یہ پھر غلط ہوگا.
اس لیے کہ یہاں مال اگرچہ اوریجنل ہے لیکن اس میں انہوں نے جو طریقہ اختیار کیا ہے کہ کمپنی کے پیکنگ کو تبدیل کر کے اپنا ایک نیا پیکنگ اس کو دیا ہے، تو اس میں اس کمپنی کا جو ایک مسلمہ حق تھا جو بین الاقوامی جو کسٹمز ہے جو عربس ہے ان کے مطابق ان کا حق تھا کہ ان کی چیز ان کے نام سے ہی اور ان کے برانڈ سے ہی اور ان کے تعارف سے ہی بیچی جائے، تو یہ اس حق کی خلاف ورزی اور وائلیشن کر رہا ہے اور اس دوسرے کی چیز کو اپنے نام سے منسوب کر کے بیچنا چاہتا ہے، تو اگر دوسرے کی چیز کو اپنے نام سے منسوب کر کے بیچنے والی بات ہو تو اس کی اجازت نہیں ہے. البتہ اگر اصل سے ہی دونوں قسم کی چیزیں مل رہی ہے اور اصل چیز اوریجنل ہے دونوں صورتوں میں، صرف پیکنگ کا فرق ہے، تو اس کو اوریجنل کہہ کر بیچنا اس میں کوئی حرج نہیں ہے اور دھوکے والی بات بھی اس میں نہیں ہے. جی بہت شکریہ مفتی صاحب، اور مفتی صاحب آپ کے سوال کا بہت ہی واضح انداز میں جواب بھی دے رہے تھے اور مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ پیکنگ سے چیز اوریجنل نہیں بنتی ہے، تو اس کا خیال کریں. اگلا سوال آج کی نشست کا مفتی عابد شاہ صاحب سے پوچھتے ہیں، اور یہ سوال پوچھا ہے شعیب اسلم صاحب نے، اور یہ بھی جدہ سے پوچھتے ہیں. مفتی صاحب یہ پوچھتے ہیں کہ اگر ایک شخص نے احرام باندھا اور آدھے گھنٹے بعد عمرہ ادا کیے بغیر کھول دیا تو کیا اس پر دم لازم ہوگا یا نہیں؟ سوال میں اگر احرام باندھنے سے صرف چادریں باندھنا مراد ہیں تو صرف چادریں باندھ کر اگر کھول لی جائیں تو اس سے تو کوئی حرج نہیں آتا، لیکن اگر احرام باندھنے سے مراد یہ ہے کہ حج یا عمرے کی نیت کر لی، تو حج یا عمرے کی نیت کر لینے کے بعد اس وقت تک احرام کھولنا جائز نہیں ہوتا جب تک کہ حج یا عمرہ کر نہ لیا جائے. تو اس لیے ایسی صورت میں اگر حج یا عمرہ اس نے کچھ بھی نہیں کیا اور احرام کھول لیا ہے تو اس پر دم واجب ہوگا، اور جتنی بھی جنایتیں اس نے اس دوران کی ہیں ہر جنایت کی وجہ سے اس پر دم واجب ہوگا. بہت عنایت مفتی صاحب. اگلا سوال بھی شعیب اسلم صاحب ہی نے پوچھا ہے جدہ سے، اور اس کا سوال بھی مفتی عابد شاہ صاحب ہی سے جانتے ہیں. وہ یہ دوبارہ پوچھتے ہیں کہ اگر ایک شخص پہلا عمرہ کرے اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ کرے تو اس کا عمرہ ادا ہو جائے گا یا نہیں؟ روضہ رسول کی زیارت کرنا ایک بہت بڑی عبادت ہے، حدیث شریف میں اس کی بہت فضیلت آئی ہے، اور ایک حدیث شریف میں تو یہاں تک الفاظ ہے کہ من زار البیت ولم یزرنی فقط جفانی، کہ جس نے بیت اللہ کی زیارت کی، حج کیا بیت اللہ کا اور میری زیارت نہیں کی یعنی روضہ رسول پر نہیں آیا تو اس نے مجھ پر ظلم کیا. تو اگرچہ شارحین حدیث یہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث کا تعلق اس کے ساتھ ہے کہ ایک آدمی بلا عذر ایسا کرے، اور اسی وجہ سے معلم الحجاج میں بعض علماء کرام کے حوالے سے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ اگر ایک آدمی کو استطاعت ہو قدرت کے باوجود وہ روضہ رسول کی زیارت نہ کرے تو یہ تارک واجب ہے، یعنی استطاعت والے پر زیارت واجب ہے. البتہ اگر کسی کو کوئی عذر ہو یا استطاعت اور قدرت نہ ہو اور ایسی صورت میں وہ روضہ رسول کی زیارت نہ کر سکے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس کا عمرہ پورا ہو گیا. بہت عنایت مفتی صاحب. اگلا سوال ہے آج کی نشست کا، اور یہ سوال پوچھتے ہیں مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے. راضی خان صاحب پوچھتے ہیں جی ملتان سے، اور وہ پوچھتے ہیں کہ مسجد کے قریب والے دکاندار مسجد کا پانی دکان کے آگے چھڑکاؤ کر سکتے ہیں، اور مسجد کے ساتھ رہنے والے گھر میں سہولت ہونے کے باوجود مسجد کے غسل خانے میں نہا سکتے ہیں یا نہیں؟ جی ان جیسی چیزوں کا تعلق علاقۂ عرف سے ہوتا ہے کہ اگر علاقے کے عرف میں مسجد کا جو پانی ہے وہ ان جیسی ضروریات کے لیے بھی قریبی جو ضروریات ہے لوگ ہے وہ استعمال کرتے ہیں اور اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہوتا، انتظامیہ کی طرف سے اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں ہوتا، تو اس کی گنجائش ہوتی ہے. اس لیے کہ یہ اس عمومی مصرف میں گوئے کہ پہلے سے یہ بات شامل ہے کہ جو چندہ دینے والے ہیں ان کے علم میں بھی یہ بات ہے کہ یہ پانی اس طرح آس پاس بھی بقدر ضرورت استعمال ہوگا، اور مسجد کے انتظامیہ کے علم میں بھی گوئے کہ یہ بات ہے. لیکن جہاں مسجد کے انتظامیہ کی طرف سے واضح ممانعات ہوں کہ آپ مسجد کے پانی ان چیزوں کے علاوہ استعمال نہیں کر سکتے تو وہاں تو پھر ان چیزوں کی گنجائش نہیں ہے. دونوں صورتیں جو انہوں نے پوچھی ہے دونوں کی گنجائش پھر نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ممانعت والی بات نہیں ہے پھر بھی احتیاط بہتر ہے، لیکن اس کو ناجائز اور حرام نہیں کہا جا سکتا. ایک لائیو سوال بھی لیتے ہیں، عریش قاسمی صاحب پوچھتے ہیں کہ تراویح سنانے کے بعد جو انعام دیا جاتا ہے تو وہ لینا کیسا ہے؟ جواب عنایت فرمائے. تو یہ مسئلہ پہلے بھی آ چکا تھا، اس حوالے سے جو ایک معتدل رائے ہے فقہ حنفی کے سارے اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے، وہ یہ ہے کہ تراویح ایک نفل عبادت ہے اور اس میں قرآن سنانا بھی ایک نفل عبادت ہے، تو اس پر تو اجرت طے کر کے وصول نہیں کیا جا سکتا کہ باقاعدہ اجرت طے ہو اور پہلے سے
بات ہو اس پر اور مشروط ہو. اسی طرح جس علاقے میں ایک عام عرف ہو, رواج ہو, کسٹم ہو کہ قاری صاحب کو ضرور کچھ دیا جاتا ہو, اور اگر نہ دیا جائے تو قاری صاحب شکوے شکایت کرتے ہو, اور لوگ بھی اپنے آپ کو احساس جرم میں مبتلا سمجھتے ہوں کہ ہم نے قاری صاحب کا حق ادا نہیں کیا, جو ان کو دینا تھا وہ ہم نے نہیں دیا. اگر اس طرح عرف کے جبر اور دباؤ کی وجہ سے جو کچھ لینا دینا ہے تو اس کی بھی اجازت نہیں ہے. اگر یہ دونوں باتیں نہ ہو, نہ تو طے شدہ ہو اور نہ ایسا عرف عام ہو کہ اگر یہ معاملہ نہ ہو تو لوگ ناراضی محسوس کرے, ایسی کوئی بات نہ ہو, تو وہ پھر ہدیہ کی صورت ہے, ہدیہ کا پہلو اس میں غالب ہے تو اس کی اجازت ہوگی. یہ وہ مسئلہ ہے جو فقہ حنفی کے مفتابہی اقوال کی روح سے ہے. باقی اس مسئلے میں بعض حضرات کے کچھ تفردات بھی پائے جاتے ہیں, لیکن یہ اصول ہے کہ علماء کے تفردات کو اپنے لیے لائے ہے عمل اور زندگی کا طریقہ نہیں بنایا جا سکتا, بلکہ عمل اسی قول پر کیا جائے گا جس پر عام طور پر فتویٰ ہے. علماء کے تفردات کو نہیں لیا جائے گا. تو جن حضرات کے تفرد ہے, یہ ان کا ایک علمی حق ہے کہ وہ اپنے دلائل کی روح سے جو درست سمجھے اس پر اپنی رائے قائم کریں, لیکن عام لوگوں کے لیے اس بات کو ماننا درست نہیں ہوگا. اور عام لوگوں کے لیے جو جمہور فقہاء کرام کی جو رائے ہے اور فتویٰ ہے اس پر عمل کرنا لازم ہوگا. بہت شکریہ مفتی صاحب. آگے بڑھنے سے پہلے آج کے تیسرے ہمارے جو معزز مہمان ہیں ان کو تعارف کراتے چلیں. ہمیں ابھی بھی جوائن کیا ہے معروف مذہبی اسکالر ہیں جناب مفتی احمد افنان صاحب, اور آپ جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ ہونے کے ساتھ ساتھ کلیت الشریعہ کے ڈائریکٹر بھی ہیں اور دارالافتاء جامعۃ الرشید کے سینئر مفتی بھی ہیں, اور آپ ماشاء اللہ ماہر قانون بھی کی حیثیت سے بھی آپ کو جانا جاتا ہے. ہم بہت خوش آمدید کہتے ہیں اپنے اس پروگرام مفتی احمد افنان صاحب کو. اور اگلا سوال مفتی احمد افنان صاحب ہی کی طرف لے کر چلتے ہیں, اور یہ سوال پوچھا ہے راضی خان صاحب نے ملتان سے. مفتی صاحب وہ پوچھتے ہیں کہ معتکف نماز جنازہ میں مسجد سے نکل کر شرکت کر سکتا ہے, اور میت کے چہرہ وغیرہ کو دیکھ سکتا ہے یا نہیں؟ اس حوالے سے ذرا ایک اصولی بات یہ سمجھنی چاہیے کہ معتکف مسجد سے سوائے اس کام کے لیے جو اس کی بہت ضروری ہو, حاجت طبی بشری حاجات ہوں, اس کے علاوہ نہیں نکل سکتا. نماز جنازہ کیونکہ ایک ایسی چیز ہے کہ دوسرے لوگ اگر پڑھ جائیں تو فرض ادا ہو جاتا ہے, لہٰذا نماز جنازہ کے لیے معتکف کو نکلنے کی گنجائش نہیں ہے. جہاں تک میت کا چہرہ دیکھنے کی بات ہے تو یہ تو کوئی ثواب کا کام بھی نہیں ہے, بلکہ اس کو اگر اجتماع کر کے دیکھا جائے تو ایک رسم بھی بن جاتی ہے. لہٰذا ان دونوں چیزوں کے لیے معتکف کو مسجد سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے. بہت شکریہ مفتی صاحب. اور اگلا سوال ہے آج کی نشست کے مفتی عابد شاہ صاحب سے, اور یہ سوال پوچھنے سے پہلے میں اپنے سامعین و ناظرین جو ہیں ان سے ایک درخواست کرتے چلوں کہ کسی بھی فرقہ وارانہ اور سیاسی نوعیت کے کسی بھی سوال کا جواب اس پلیٹ فارم سے نہیں دیا جائے گا, اس لیے آپ حضرات اس بات کا بھرپور خیال رکھیں. اور جنہوں نے ابھی ہمارے ٹرانسمیشن کو جوائن کیا ہے ان کے لیے میں طریقہ بتا دیتا ہوں. بالکل سمپل سا طریقہ ہے, آپ اپنے موبائل میں فیس بک اپلیکیشن میں سرچ انجن میں جا کر جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پیج کو سرچ کرنے اور فالو کرنے کے بعد, لائک کرنے کے بعد آج کی جو لائیو ٹرانسمیشن ہے اس کے کامنٹ بار میں اپنا سوال تحریر کریں, اور کوشش کریں کہ سوال اردو کی بورڈ میں تحریر کریں تاکہ جواب دینے میں آسانی ہو. انشاءاللہ آپ کے سوال کا مدلل جواب آپ کو ضرور دیا جائے گا, اور آپ ہمارے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ سوال دینے میں کچھ دیر, سوال کا جواب آنے میں کچھ تاخیر ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کے سوال کا جواب نہیں ملے گا, ہو سکتا ہے کچھ تاخیر ہو جائے, اس لیے آپ مایوس نہ ہوں بلکہ ٹرانسمیشن کے آخر تک ہمارے ساتھ شریک رہیں. انشاءاللہ آپ کے سوال کا ضرور جواب ملے گا. مفتی عابد شاہ صاحب سے اگلا سوال ہے, شعیب اسلم صاحب نے پوچھا ہے جدہ سے, بلکہ یہ ہو چکا ہے. اگلا سوال محبوب عالم صاحب لئیے سے پوچھتے ہیں. وہ یہ پوچھتے ہیں دوپہر 12 بجے روزہ دار خاتون کو اگر حیض آ جاتا ہے تو وہ باقی دن کھا پی سکتی ہے یا نہیں؟ اس حوالے سے جی, روزہ دار خاتون کو اگر دوران روزہ حیض یا نفاس آ جائے تو اس کی وجہ سے اس کی روزہ رکھنے کی حلیت ختم ہو جاتی ہے اور اس کا روزہ بھی ختم ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد اس کو کھانے پینے کی اجازت ہے, وہ کھا پی سکتی ہے. البتہ اس روزے کی بھی اس کو بعد میں قضا کرنی ہوگی. سب ایک اسی حوالے سے ایک کوشچن ہے آپ سے کہ یہ جو تشبب سائمین کا مسئلہ ہے کہ یہ وہ اس صورت میں ہے جب کہ عورت دن کے وقت پاک ہو جائے, تو اس کی برعکس صورت جو ہے کہ اگر پہلے سے وہ حیض میں ہو اور وہ پاک ہو جائے تو اس صورت میں مشابہت کے لیے شام تک اس کو کھانے پینے سے رکنا ضروری ہے. بہت شکریہ. اگلا سوال ہے آج کی نشست کا, اور یہ سوال ہم پوچھیں گے مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے, اور یہ سوال پوچھا ہے سید عدنان کریمی صاحب نے کراچی سے. وہ سوال یہ پوچھتے ہیں کہ صاحب نصاب شخص نے 10 لاکھ کا سامان بطور قرض خریدا, اور معاہدہ یہ طے پایا کہ سامان کے فروخت ہونے کے بعد 10 لاکھ روپے قرض خواہ کو لوٹایا جائے گا, کیا مذکورہ 10 لاکھ کے سامان پر زکوٰۃ واجب ہے یا نہیں؟ ایک تو یہ مسئلہ ہے, اور اگر واجب ہے تو کب ادا کرنی ہوگی, اس کی بھی وضاحت فرمائیں.
جی ویسے عام اصول تو یہ ہے کہ زکوٰۃ کی جو رقم ہے جو رقم آدمی کی ملکیت میں ہے اس میں سے قرض کی رقم منحہ کی جائے گی، لیکن یہاں پر تھوڑا سا ایک سوال ہوتا ہے کہ آج کل جو تاجر ہے اور بڑی بڑی فیکٹریاں چلانے والے ہیں تو ان کے کاروبار تو قرض پر ہی چلتے ہیں کہ وہ بینک سے قرض لے کر بڑی فیکٹریاں اور مشینیں نصب کر کے آگے بہت سارے پیسے کماتے، لیکن ابھی فی الحال اگر ان کی صورتحال دیکھی جائے تو وہ مقروض ہی رہتے ہیں۔ تو بعض اوقات ایسی سچویشن ہوتی ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ زکوٰۃ دے وہ خود زکوٰۃ لینے کے مستحق بن جاتے ہیں اصولی لحاظ سے اگر دیکھا جائے۔ تو جب یہ صورتحال ہے تو اس پر آج کے دور کے جو اہل افتاء ہے اور فقہاء کرام ہیں انہوں نے ایک ذیلی تفصیل اس مسئلے میں فرمائی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو آدمی مقروض ہو تو اگر یہ تجارتی قرضہ ہے تو اس کو عام اصول کے تحت بالکل ٹوٹلی اور ابسلوٹلی منحہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ دیکھا جائے گا کہ اس قرضے سے اس نے جو اموال خریدے ہیں، جو چیزیں خریدی ہیں، خود ان چیزوں میں زکوٰۃ لازم ہے دینا پڑتا ہے یا نہیں۔ اگر خود ان چیزوں میں زکوٰۃ دینا پڑتا ہو ضابطے کے لحاظ سے، جیسے کہ مال تجارت یعنی بیچنے کی نیت سے چیزیں اس سے خرید لیں، تو پھر تو یہ رقم جو قرض والی ہے یہ منحہ ہوگی، اور اس کے متبادل کے طور پر جو سامان تجارت اس نے خریدا ہے چونکہ اسی میں اس نے زکوٰۃ ادا کرنا ہے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی وجہ سے جو قرض اس کے اوپر ہے اس کو منحہ کرے۔ لیکن اگر اس قرضے کو اس نے فکسڈ ایسیٹ میں لگایا جو بیچنے کے لیے نہیں ہے، جس پر ضابطے کے لحاظ سے زکوٰۃ نہیں ہے، جیسے کہ مشینری، بڑی بڑی مشینری ہے اس سے خریدی اور فیکٹری نصب کی ہے، اور جو انوینٹری ہے اس کے جو مال تجارت ہے وہ الگ سے ہے، تو ایسی صورت میں اگر اس قرضے کو ہم منحہ کریں گے تو گویا کہ اس کو ڈبل سہولت ملے گی جو کہ اس صورت میں نہیں ملنی چاہیے۔ ایک تو وہ قرضہ بھی اس کا منحہ ہو گیا، اور دوسرا اس پیسے سے جو چیزیں اس نے خریدی ہے اس چیز میں بھی اس کو زکوٰۃ نہیں دینا پڑتا۔ تو کل بھی موضوع لازم آئے گا کہ ایک غنی اور مالدار آدمی فقیر قرار پائے گا، اور وہ بجائے اس کے کہ زکوٰۃ دے خود مستحق زکوٰۃ بن پانے کی صورت اس کی ہو سکتی ہے۔ تو اس صورت میں یہ ہے کہ اس 10 لاکھ سے اس نے جو سامان خریدا ہے اگر یہ بیچنے کے لیے ہے یہ سامان اور فکسڈ ایسیٹ نہیں ہے، تو پھر یہ 10 لاکھ اپنے ترک اس میں سے مال میں سے اور جو مال زکوٰۃ ہے اس میں سے منحہ کر کے باقی کا زکوٰۃ ادا کرے گا، لیکن اگر فکسڈ ایسیٹ خریدے ہے تو پھر اس کو منحہ نہیں کرے گا اور اس پر بھی زکوٰۃ دینی ہوگی جو رقم اس کے پاس ہے۔ باقی یہ ہے کہ اگر واجب ہے تو کب ادا کرنی ہوگی، تو زکوٰۃ جب باقی مال کا دیا جائے گا تو اسی وقت اس کا زکوٰۃ بھی دیا جائے گا، اس کے لیے کوئی استثنائی حکم نہیں ہے۔ ایک لائیو سوال بھی لیتے ہیں، یہ صفوان صاحب جدہ سے پوچھتے ہیں کہ ہم بسا اوقات کسٹمر سے پیمنٹ ویزا کارڈ کے ذریعے لیتے ہیں، اور ویزا کارڈ سے کی گئی پیمنٹ کچھ فیصد بینک کمیشن کی مد میں کٹ کر ہماری کمپنی کے اکاؤنٹ میں آتی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب کوئی ویزا کارڈ سے خریدی گئی چیز واپس ہوتی ہے تو ہمیں کیش دینا پڑتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ قیمت ہمیں مکمل تو وصول نہیں ہوئی، لیکن ہم واپسی کی صورت میں کیش پورا دیتے ہیں، اس کا کیا حکم ہوگا؟ تو اس مسئلے کے پیچھے تھوڑا پس منظر مختصراً سمجھنا ضروری ہے کہ جو کریڈٹ کارڈ ہے، ویزا کارڈ ہے، جتنے بھی کارڈ ہے جو پیمنٹس کے ذریعے ہے اور ادائیگی کے ذریعے ہے، اس میں 3 فریق ہوتے ہیں۔ ایک وہ کمپنی اور وہ بینک اور وہ ادارہ جس نے کارڈ جاری کیا ہے، جیسے کہ ویزا ہے مثلاً، اور دوسرا وہ تاجر جو اس کارڈ کو قبول کرتا ہے اور اس کے ذریعے قیمت کی وصولی کر کے گاہک کو چیز بیچتا ہے، اور تیسرا وہ کسٹمر ہے جو کارڈ ہولڈر ہے۔ تو اس صورت میں جو انہوں نے بات پوچھی ہے اس میں ہم نے اس تعلق کو دیکھنا ہے کہ جو ویزا کارڈ کی جو کمپنی ہے اور یہ جو تاجر ہے، ان دونوں کا کیا تعلق بنتا ہے۔ تو اس تعلق کی روح سے پھر اس کمیشن کی بات اور پھر اس کی کٹوتی کا جو آگے انہوں نے پوچھا ہے یہ بات واضح ہو جائے گی۔ تو اس میں بہت ساری تفصیل ہے، لیکن خلاصہ یہ ہے کہ ان دونوں میں جو تعلق بنتا ہے وہ مارکیٹنگ کا تعلق ہے، کہ جیسے کہ مارکیٹنگ کے عمل کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ایک آدمی دوسرے کی تشہیر کرتا ہے تو اس کے لیے گاہک بڑھانے کا اور اس کے مال زیادہ سے زیادہ بکوانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو اس صورت میں جتنے بھی کارڈس ایشور کمپنیاں ہیں جو کارڈ جاری کرتی ہے، یہ بھی عام تاجروں کے لیے گاہک بڑھانے کا ایک ذریعہ ہے۔ تو گویا کہ عام تاجروں کے لیے یہ تسویق کا اور مارکیٹنگ کا کام کر رہی ہے کمپنیاں۔ تو اس صورت میں جو کمیشن اس تاجر سے کٹتا ہے، یہ اس تسویق اور اس مارکیٹنگ کے بدلے میں کٹتا ہے جو کہ کمپنی والے اس تاجر کے لیے وہ خدمت انجام دے رہے، کسٹمر کے لیے نہیں، کیونکہ کسٹمر سے الگ ان کے معاملات ہیں۔ تو جب یہ کمیشن اس وجہ سے کٹا ہے کہ وہ آپ کے لیے مارکیٹنگ اور تسویق کا کام کر رہا ہے، تو کمیشن جب آپ سے کٹ گیا
تو وہ آپ کا اور کمپنی کا معاملہ تھا جو نمٹ گیا اور ختم ہو گیا. اب کسٹمر کو جب آپ چیز واپس کریں گے, واپس اس سے لیں گے اور قیمت واپس کریں گے تو اس کو پوری قیمت واپس کریں گے, اس لیے کہ جو کمیشن آپ سے کٹی ہے وہ کسٹمر کی وجہ سے نہیں کٹی بلکہ آپ کے اپنے ریلیشن شپ کی وجہ سے کٹی ہے جو آپ کو حاصل ہو چکی ہے. تو یہ اس کا مختصراً جواب ہے. بہت عنایت جی, بہت تفصیل سے آپ نے جواب دیا اور الحمدللہ امید ہے کہ سائل تک بہت ہی وضاحت سے پہنچ چکا ہوگا. اگلا سوال ہے آج کی نشست کا, اور یہ سوال ہم مفتی احمد افنان صاحب کی خدمت میں رکھتے ہیں. نعمان حمید صاحب ہیں ابٹآباد سے. مفتی صاحب وہ یہ پوچھتے ہیں کہ اسلام قبول کرتے وقت پہلا کلمہ پڑھا جاتا ہے یا دوسرا؟ یہ اصل میں دیکھیے, اصل مقصد تو یہ ہے کہ توحید اور رسالت کا اظہار یہ ہو جائے. اس کے لیے حدیث میں زیادہ جو لفظ آئے ہیں یا روایات میں صحابہ کے اندر, وہ شہادتین کا آیا ہے, تو اس کے لحاظ سے زیادہ اوفق جو لفظ بنتا ہے وہ دوسرا کلمہ بنتا ہے. اصل میں اشہد اللہ الہ الا اللہ جس میں شہادت کا لفظ ہو, لیکن اگر کوئی کلمہ کہہ دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس سے بھی ہو جائے گا. دوسری بات میں یہ عرض کرتا چلوں کہ پہلا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا کلمہ, یہ کوئی قرآن حدیث میں ایسی کوئی ترتیب یا صحابہ سلف میں نہیں آئی. یہ چونکہ جب دین بہت کمزور ہونے لگا ہندوستان میں, تو ہمارے بزرگوں نے عام لوگوں کے لیے یہ چند اہم جو کلمات اور دعائیں ہیں یہ اس نام سے موسوم کر دیے, لہٰذا اس لیے مشہور ہو گئے. تو دونوں جائز ہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ دوسرا کلمہ جسے ہم کہتے ہیں اسے پڑھا جائے. جی, بہت شکریہ مفتی صاحب, ماشاءاللہ بڑی تفصیل سے آپ نے جواب عنایت فرمایا ہے. اگلا سوال ہے آج کی نشست کا مفتی عابد شاہ صاحب سے. ابو معاذ صاحب پوچھتے ہیں جی کراچی سے, فرماتے ہیں تراویح کے دوران نیند آ جانے کی وجہ سے کچھ نفلوں میں التحیات پڑھنا بھول گیا, اور ایک دفعہ ایسا بھی ہوا کہ میں سجدے میں تھا لیکن امام جلسے کے بعد دوسرے سجدے میں چلے گئے, تو پھر میں جلدی سے جلسہ کر کے سجدے میں چلا گیا, کیا اب ان نمازوں کو لوٹانا ضروری ہوگا؟ امام کے پیچھے مقتدی سے جو سو جانے کی وجہ سے کچھ رہ جاتا ہے تو ایسے مقتدی کو لاحق کہا جاتا ہے, اور اس کے نماز پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب یہ بیدار ہو جائے تو جو کچھ اس سے رہ گیا ہے امام کے پیچھے یہ پہلے اس کو پورا کرے اور پھر امام کے ساتھ شریک ہو جائے. تو جو انہوں نے دو صورتیں لکھی ہیں ان میں سے دوسری صورت کا حکم تو بالکل واضح ہے کہ ان سے سجدہ رہ گیا اور انہوں نے بعد میں جلسہ کر کے دوسرا سجدہ کر کے امام کے ساتھ یہ شریک ہو گئے, تو وہ نماز تو ان کی ہو گئی ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. جہاں تک پہلی صورت کا تعلق ہے کہ انہوں نے کہا کہ نیند کی وجہ سے بعض دفعہ تراویح میں مجھ سے التحیات پڑھنا میں بھول گیا, تو یہ جو التحیات للہ اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ تک کا حصہ ہے یہ تشہد کہلاتا ہے, اور یہ نماز میں پڑھنا واجب ہے, مقتدی پر بھی اس کا پڑھنا واجب ہے. تو اگر یہ امام کے پیچھے اس تحیات کو نہیں پڑھ سکے ہیں اور نماز انہوں نے مکمل کر لی ہے تو ان کا واجب چھوٹ گیا ہے, اور یہ واجب جان بوجھ کر اگر چھوٹ گیا ہے تو ان پر اس نماز کا اعادہ واجب ہے. تو جن نمازوں میں, جس نماز میں ایسا ہوا ہے اس نماز کا اعادہ ان پر واجب ہے. جی, بہت شکریہ مفتی صاحب. ناظرین, میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ الحمدللہ علماء کرام اور مفتیان کرام نے آپ کی ضرورت کا ادراک کرتے ہوئے دین مبین کی وضاحت اور شرعی مسائل کا مستند حل جو ہے وہ آپ کی جیب تک ہی نہیں بلکہ آپ کے ہاتھ میں موجود سکرین تک پہنچا دیا ہے. اب آگے ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس پر ایک دو کلکس وہ جو کر لیں, اور اتنی زحمت کرنے کے بعد ہم دین کے اور شریعت کے جو مستند جو مسائل ہیں, مسائل کے جوابات ہیں, سوالات کے جوابات ہیں, وہ ہم تک پہنچ سکتے ہیں. اور اگر ہم اور آپ اس سے بھی غافل رہے تو رب تعالیٰ کی بارگاہ میں ہمارے پاس کوئی بھی پیش کرنے کے لیے ذرا سا بھی کوئی عذر باقی نہیں رہے گا, اور جہالت تو ویسے بھی ہمارے دین میں عذر نہیں ہے. تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے ٹرانسمیشن کو جوائن نہیں کیا یا جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پیج کو لائک اور فالو نہیں کیا تو اب اس غفلت کو دور کیجئے, اور جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کی لائیو ٹرانسمیشن کو سننے کے بعد اپنے جو دینی اور شرعی نوعیت کے جو بھی مسائل ہیں, سوالات آپ کے ذہن میں ہیں, ان کو اردو کی بورڈ میں تحریر کرنے کی کوشش کیجئے. مفتیان کرام کا یہ پینل انشاءاللہ آپ کے ہر معقول سوال کا مدلل جواب دینے کی بھرپور کوشش کرے گا. آج کی نشست کا اگلا سوال ہے جی مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں, اور وہ سوال پوچھا ہے محمد شفیق آوان صاحب نے سرگودھا سے. مفتی صاحب وہ یہ پوچھتے ہیں کہ عید کی نماز کے بعد کی دعا نماز سے متصل مانگی جائے یا خطبہ کے بعد مانگی جائے؟ نیز عید کی نماز میں اگر سجدہ صحو کی ضرورت پیش آ جائے تو سجدہ صحو کیا جائے گا یا نہیں, اور مجمع کثیر کی تعداد کیا ہے؟ یہ کچھ چیزیں جی, یہ دو مسئلے انہوں نے پوچھے ہیں. پہلی کا جو عید کے نماز کے بعد دعا کا جو مسئلہ ہے اس کا جواب یہ ہے
کہ یہ آپشنل ہے، اس میں کوئی خاص تحدید نہیں ہے کہ نماز کے بعد ہی کرنا ہے یا خطبے کے بعد، دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں. البتہ جو زیادہ اصول اور ضابطے کے قریب ہے وہ یہ ہے کہ نماز کے بعد یہ دعا ہو، کیونکہ حدیث میں جو دعا کی فضیلت آئی ہے وہ نماز کے بعد ہے، اور دعا کے جو قبولیت کے اوقات ہے اس میں فرض اور واجب نماز کے بعد، جس میں عید کی نماز بھی شامل ہے، تو وہ اوقات ہے. تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ نماز کے بعد اور خطبے سے پہلے دعا ہو، لیکن اگر خطبے کے بعد ہے تو اس میں بھی حرج نہیں ہے. لیکن یہ جتنا بھی مسئلہ ہے دعا کا، اس کی زیادہ سے زیادہ جو حیثیت ہے وہ مستحب کی ہے، کہ حدیث میں فرائض اور واجبات کے بعد دعا کی ترغیب ہے، اور ساتھ یہ ہے کہ ہاتھ اٹھا کر دعا، یہ بھی دعا کے آداب میں سے ہیں. تو ان سب احادیث کو ملا کر، اور چونکہ عید کی نماز کے حوالے سے ایک دو احادیث صریح بھی ہے جس میں دعا کا ذکر ہے کہ دعا کے لیے لوگ جمع ہوں، تو ان سب سے جو حکم ثابت ہوتے ہیں وہ مستحب ہونے کا ہے. اور مستحب کی حقیقت اور مطلب اس کا یہ ہے کہ کوئی اگر اس کو کرے گا تو اچھی بات ہے، اگر نہیں کرے گا کوئی تو دوسرے کوئی حق نہیں ہے کہ اس کو طعن و ملامت اور طعن و تشنیع کا نشانہ بنائے اور اس سے ناراضگی، اس کے اس عمل پر ناراضگی کا اظہار کریں. لہٰذا جہاں یہ دعا اس طرح لازم سمجھا جائے کہ لوگ کوئی اگر نہ کرے تو اس کو مطلب بری نظر سے دیکھے اور اس کے اس عمل کو برا سمجھے، تو پھر گوئے کہ وہ اس مستحب کے ساتھ واجب جیسا معاملہ کر رہے ہیں. اور یہ ایک دوسرا اصول ہے کہ جب مستحب کے ساتھ واجب جیسا معاملہ شروع ہو جائے تو پھر اس کو اپنی جگہ پر، جو اس کا اپنا مقام ہے، اس پر لانا ضروری ہے. اور وہ یہ ہے کہ کبھی اس کو کیا جائے، کبھی نہ کیا جائے، یا کم از کم اتنا کیا جائے کہ امام صاحب جو دعا کرانے والا ہے وہ اس کی صحیح جو فقہی حیثیت ہے وہ لوگوں کے سامنے واضح کرے کہ یہ جو ہم عمل کر رہے ہیں مستحب تو ہے، اللہ سے قبولیت کی امید بھی ہے، لیکن یہ کوئی لازم نہیں ہے، لہٰذا اگر کوئی اٹھ کر جانا چاہے تو کوئی حرج نہیں ہے. تو اس کی حیثیت کی وضاحت کے ساتھ اگر دعا ہو تو بہت زیادہ بہتر ہے. باقی خطبے کے بعد ہو تو بھی گنجائش ہے، اور نماز کے بعد ہو تو زیادہ بہتر ہے. دوسری بات جو انہوں نے پوچھی ہے کہ مجمع کی کثیر تعداد، تو بات یہ ہے کہ فقہا نے یہ مسئلہ ایک استثنائی صورت کے طور پر ذکر فرمایا ہے کہ اگر بڑا مجمع اور اس میں سجدہ سہوا آدمی امام کرے تو ہو سکتے ہیں کہ لوگوں کو، جو بہت پیچھے کھڑے ہونے والے لوگ ہیں، ان کو غلط فہمی ہو کہ یہ کیا ہوا، تو پوری نماز ان کی خراب ہو جائے گی. تو ان کی نماز کی حفاظت کے لیے اس سے درگزر کیا گیا کہ سجدہ سہوا کو لازم قرار دیا جائے، اور یہ اجازت دی گئی کہ سجدہ سہو نہ کیا جائے. باقی مجمع کثیر کی تعداد کوئی خاص طے نہیں ہے کہ 100-200 لوگ ہوں، یہ امام کے ثواب دید اور اس کی رائے پر ہے. وہ جتنے مقدار کو بڑا مجمع سمجھتا ہے اور اس کو یہ خدشہ ہے کہ اگر میں سجدہ سہو کروں گا تو لوگ تشویش میں مبتلا ہوں گے، تو اس کو اجازت ہے کہ وہ سجدہ سہو نہ کرے. اگرچہ وہ مجمع اگر دوسری شخص کی رائے میں لیا جائے تو اتنا زیادہ مجمع نہ ہو، لیکن اس میں امام کی رائے کے اعتبار ہے کہ وہ کس مجمع کو زیادہ اور کس کو کم سمجھتا ہے. بہت عنایت مفتی صاحب. جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کی لائیو خصوصی رمضان ٹرانسمیشن کا آج کا اگلا سوال ہے، اور یہ سوال ہم لے کر چلتے ہیں مفتی احمد افنان صاحب کی خدمت میں. اور سوال پوچھا ہے محمد سعد ندیم صاحب نے کراچی سے. وہ یہ پوچھتے ہیں جی کہ اگر بیوی اعتکاف میں ہو تو شوہر اس سے مل سکتا ہے یا نہیں؟ جواب عنایت فرما دیں. جی دیکھیے، اعتکاف کا اصل مقصد انقطاع اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف بندہ یکسو ہو جائے اور بلا ضرورت دنیا کی باتیں، دنیا کے مشاغل نہ رکھے. جہاں تک ملنے کی بات ہے تو شوہر مل سکتا ہے، اور کوئی ضروری بات ہو، چونکہ بیوی جو عورت ظاہر ہے اپنے گھر کے اندر کسی کمرے میں معتکف میں بیٹھی ہوگی، تو مل کر کوئی ضروری بات ہو تو وہ کر سکتا ہے. دو باتوں کا خیال ہو، ایک تو غیر ضروری باتیں، دنیا کی باتیں نہ کرے، یہ ویسے ہی شوہر کے علاوہ بھی کسی کے ساتھ کرنا منع ہے. نمبر دو، میاں بیوی کے جو خاص تعلقات ہوتے ہیں وہ تعلقات کرنا بھی سخت منع ہے. اس اگر ان تعلقات میں آگئے تو وہ اعتکاف ٹوٹ جائے گا، اور ان کی باتیں، اس قسم کی باتیں بھی، میاں بیوی کے جو خلوت کی باتیں ہوتی ہیں، ان سے بھی سخت پرہیز کرنا چاہیے. جی بہت عنایت مفتی صاحب. اور اگلا سوال ہے آج کی نشست کا مفتی عابد شاہ صاحب سے. پوچھتے ہیں، محمد علی صاحب سوال کرتے ہیں مالاکنڈ سے. مفتی صاحب وہ یہ پوچھتے ہیں کہ اگر کسی وجہ سے اعتکاف ٹوٹ گیا تو باقی دنوں کے اعتکاف کو چھوڑ کر گھر چلا جائے یا باقی دنوں کا اعتکاف پورا کرے؟ نہیں جی، ایسی صورت میں مستحب یہی ہے کہ وہ باقی دنوں کا اعتکاف پورا کرے، اور اس کا سنت اعتکاف اگرچہ ٹوٹ گیا ہے لیکن اس کو نفل اعتکاف پورا کرنا چاہیے. یہ ایک لائیو سوال بھی لے لیتے ہیں. یہ کوئی عائشہ خان سوال کر رہی ہیں کہ عورت اگر اونچی آواز میں صلاۃ التسبیح پڑھے اور باقی ساتھ دل میں پڑھتی رہے
تو اس کا جواب کل بھی گزرا تھا اور وہ یہ ہے کہ صلاۃ التسبیح اونچی آواز میں پڑھنے سے مراد اگر یہ ہے کہ قرات اونچی آواز سے ہو اور باقی جو خاص تسبیح صلاۃ التسبیح میں پڑھی جاتی ہے تو وہ تسبیح ہر ایک یعنی امام اور مقتدی ہر ایک اپنی اپنی پڑھے گا اور آہستہ آواز میں پڑھے گا تو یہ صحیح طریقہ ہے. البتہ اگر تسبیح اونچی آواز سے پڑھی جاتی ہے تو یہ درست طریقہ نہیں ہے, تسبیح آہستہ آواز سے ہی پڑھنی چاہیے. ایک اور بات جو انہوں نے پوچھی نہیں ہے لیکن قابل وضاحت ہے وہ یہ ہے کہ صلاۃ التسبیح نفل نماز ہے اور نفل نماز کی جماعت کے ساتھ پڑھنا, یہ اگر تداعی کے ساتھ ہو جس کی وضاحت فقہا نے یہ کی ہے کہ تین سے زیادہ مقتدی ہوں تو پھر یہ مکروہ ہے, یہ جواز کے حد میں نہیں آتا ہے. تو البتہ ایک دو مقتدی ہوں یا زیادہ سے زیادہ تین ہوں تو تین میں بھی اختلاف ہے لیکن گنجائش ہے, تو ایسی صورت میں یہ جواز کے حد میں آتا ہے اور اس کی جماعت اس طرح سے درست ہے. جی بہت بہت عنایت مفتی صاحب. اور اگلا سوال ہے جی مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے, سائل ہیں محمد جلیل صاحب مالاکنڈ سے. حضرت مفتی صاحب یہ پوچھتے ہیں کہ بعض اوقات میت کا پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے اور اس کے جسم سے کچھ اعضاء جو ہے وہ کاٹ لیے جاتے ہیں بلکہ نکالے جاتے ہیں, میت کی تدفین ہو جائے تو ان اعضاء کا کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو یہ, کیا مزید میڈیکل تحقیق کے لیے دے سکتے ہیں یا اعضاء عطیہ کر سکتے ہیں؟ نیز وہ اعضاء جو پوسٹ مارٹم کے لیے نکالے گئے تھے ہسپتال والے کچھ حفاظتی وجوہات کی بناء پر واپس نہ کریں تو کیا وہ رسا پر کوئی گناہ ہوگا؟ اس حوالے سے وضاحت فرمائیں. جی یہ بہت حساس مسئلہ ہے, اہم ہے اور اس میں بہت غفلت برتی جاتی ہے. آج کل تو یہ ہے کہ جو بھی روڈ حادثہ ہوا یا جو بھی ہے کہ جہاں کوئی جرم سرزد ہو معاشرے میں اور اس جرم کی نوعیت ایسی ہو کہ اس کی تحقیق اس پوسٹ مارٹم پر موقوف ہو اور اس کے بغیر اس اصل مجرم تک رسائی نہ ہو سکتی ہو, تو اس ضرورت کی حد تک معاشرے سے جرائم کے خاتمے کے لیے تحقیق کی حد تک اس کی اجازت ہے, اور وہ بہت ہی استثنائی صورتیں ہوں گی. ہر میت کا جو مرنا ہے وہ ضروری نہیں کہ کسی جرم کے نتیجے میں ہی ہو, یا وہ ایسا ہو کہ پوسٹ مارٹم سے اس کے مجرم تک رسائی کو یقینی ہو یا اس کا غالب گمان ہو, یہ کوئی ضروری نہیں ہے. تو جہاں یہ مخصوص صورتحال درپیش ہو صرف وہاں پوسٹ مارٹم کی اجازت ہے, ویسے عام طور پر اس کی اجازت نہیں ہے. اور یہ شریعت کے واضح اصول ہے کہ انسان کو جو احترام اللہ نے دیا ہے, یہ جیسے کہ زندگی کی حالت میں ہے تو انسان کے فوت ہونے کے بعد بھی وہ احترام برقرار ہے, اس میں کوئی کمی نہیں آتی, اور اس کی بے احترامی جیسے کہ زندگی کی حالت میں جائز نہیں ہے تو فوت ہونے کے بعد بھی جائز نہیں ہے. ایک روایت میں ہے کہ کسر عظم المیت کا کسری عظم ہی حین, کہ کسی مردے کے ہڈیوں کو توڑنا ایسا ہی گناہ کا کام ہے اور ایسا ہی سنگین جرم ہے جیسے کسی زندہ انسان کی ہڈیاں توڑنا. تو اس عمل میں جو بہت بے احتیاطی ہو رہی ہے اس سے اجتناب کی ضرورت ہے اور بہت اس میں اہتمام کرنے کی ضرورت ہے. باقی انہوں نے جو دوسری بات پوچھی ہے کہ جو اعضاء نکالے جائے تو میڈیکل تحقیق کے لیے دے سکتے ہیں, اور دوسرا یہ پوچھا ہے کہ اس کو عطیہ کر سکتے ہیں, تو میڈیکل تحقیق کے لیے انسانی اعضاء کے استعمال کا فتویٰ آج تک کسی صاحب فتویٰ نے مستند اہل افتاء میں سے کسی نے نہیں دیا, اور اس فتویٰ نہ دینے کے پیچھے جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کی وہ ضرورت نہیں ہے جو اس جیسی صورتحال میں مطلوب ہوتی ہے, جو ایک اضطرار کی حالت کی حد تک ضرورت ہوتی ہے. کیونکہ جو ڈاکٹری تحقیقات ہے وہ اعضاء کی سکیننگ کے ذریعے اور جو مصنوعی اعضاء ہے, جو جانوروں کے اعضاء ہے, بہت سارے اور بھی متبادل ذرائع ہیں جن سے ڈاکٹری تحقیق پوری ہو سکتی ہے, حاصل ہو سکتی ہے, تو اس کے لیے انسانی اعضاء کا استعمال یہ درست نہیں ہے. اور آگے جو عطیہ کرنے کی بات پوچھی ہے تو یہ بھی بہت ڈیبیٹیبل مسئلہ ہے جس پر بہت کچھ بحث مباحثہ ہوا ہے. اس میں جو تھوڑی سی بے غبار صورت ہے وہ یہ ہے جس پر مجمع الفقہ الاسلامی کی رائے بھی ہے کہ اگر ایک مردہ شخص سے ایک زندہ شخص کی طرف کوئی ایسا عضو منتقل کیا جائے جس پر اس زندہ شخص کی زندگی موقوف ہو, اگر وہ عضو اس کو منتقل نہ ہو تو اس کو زندگی سے ہاتھ دھونا پڑے, یعنی اس طرح اضطرار کی حالت ہو, تو صرف اس صورت کی انہوں نے گنجائش دی ہے. باقی صورتوں کو انہوں نے گرے ایریاز میں ڈال کر کوئی رائے اس پر ظاہر نہیں کی, اور آج تک کوئی واضح فتویٰ بھی باقی صورتوں سے متعلق نہیں ہے. تو اعضاء کی منتقلی کے حوالے سے صرف اس ایک صورت پر عمل ہو سکتا ہے. باقی جو اعضاء پوسٹ مارٹم کے نتیجے میں نکالے گئے ہوں تو ہسپتال والوں سے وصول کرنا چاہیے اور ان کو بھی دفن کرنا چاہیے. انسان کے اعضاء جتنے بھی چھوٹے بڑے ہیں وہ سب قابل احترام ہے, اور دفن کرنا ہی اس کے لیے آخری حکم ہے, تو یہی کیا جائے گا. البتہ اگر ہسپتال والے واپس نہ کرے تو پھر ورثہ پر کوئی گناہ نہیں ہوگا, اس لیے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا,
تو ان کی استطاعت میں یہ بات ہی نہیں ہے, تو آگے جو دفن اور کا حکم ہے وہ بھی ان کی طرف متوجہ نہیں ہے. تو یہ اس کا جواب تھا. جی بہت عنایت صاحب. اور اگلا سوال ہے آج کی اس خوبصورت نشست کا, اور یہ سوال پوچھا ہے حفصہ راسخ صاحب نے راولپنڈی سے. مفتی احمد افنان صاحب سے ہم اس کا جواب جاننا چاہیں گے کہ ایک آدمی بینک میں ملازم ہے, ریٹائرمنٹ کے وقت اس کو کافی رقم ملتی ہے, اس رقم کا کیا حکم ہے؟ اس رقم پر زکوٰۃ فطرانہ اور قربانی ہوگی یا نہیں؟ اس حوالے سے وضاحت کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک بات تو یہ سمجھنی چاہیے کہ بینک میں ملازمت دو قسم کی ہے, کنونشنل بینک ہے یا اسلامک بینک ہے. اگر اسلامک بینک ہے تو ظاہر ہے اس کی تنخواہ حلال ہے. اگر کنونشنل یعنی سودی بینک ہے تو اس میں بھی دو صورتیں ہیں. بعض ملازم اس میں ایسے ہیں کہ جن کا کام, جن کی جاب اس نوعیت کی ہے کہ ان کو سود کے براہ راست یعنی ڈائریکٹ لین دین یا معاملہ کرنے میں شامل نہیں ہونا پڑتا, جیسے بینک کا چوکی دار ہے یا بینک کو کوئی سامان وغیرہ فرنیچر لاتا ہے, یا ایسا آدمی جو صرف اکاؤنٹس کو محفوظ کرتا ہے. ایسے لوگ ان کی تنخواہ بھی حرام نہیں ہوتی کیونکہ وہ بینک کے کسی سودی کام میں ان کی ڈائریکٹ انوالومنٹ نہیں آ رہی. البتہ جو لوگ ایسے ہیں کہ جن کو سود کا پیسہ لینا دینا کرتا ہے, سودی معاملات کرنے پڑتے ہیں, سودی معاہدات کرنے پڑتے ہیں, ان کو سپروائز کرنا پڑتا ہے, وہ لوگوں سے کرنے پڑتے ہیں, انٹرسٹ لانا پڑتا ہے, انٹرسٹ کیلکولیشنز کر کے بتانی پڑتی ہیں, یہ سب لوگ ایسے ہیں جو سود میں معاون ہیں. اور جو آدمی کسی حرام کام میں معاون ہو اس کی تنخواہ بھی حرام ہو جاتی ہے. لہٰذا ایسے بینک ملازمین کی جو بڑی تعداد ہے, بڑی تعداد میں ہوتے ہیں, کی تنخواہ حرام ہوگی. جب تنخواہ حرام ہوگی تو تنخواہ کے ساتھ جو ان کے بینیفٹس ہیں جو قانونی طور پہ لازم ہیں وہ بھی حرام ہو جائیں گے. جیسے پینشن ہے, پینشن ایک ایسا بینیفٹ ہے عمومی کہ اگر بینک نہ دے تو ان کو لیگلی قانونی مطالبے کا حق ہے کہ جناب یہ مجھے دیا جائے, تو یہ بھی گویا کہ اجرت اور اس کی سیلری کا حصہ ہوا, لہٰذا یہ بھی حرام ہوا. حرام مال کے بارے میں یاد رکھیے, اور یہ امت پر اس وقت ایک بہت بڑا ابتلا ہے, حرام کا ابتلا. اس کے بارے میں اصول یہ ہے کہ حرام مال سارا کا سارا جس سے لیا ہے اسے واپس کرنا ضروری ہے. مثلا کسی نے رشوت لی ہے, کسی سے سود لیا ہے, اسے واپس کرنا ضروری ہے کہ اس اصل رقم رکھ کے سود واپس کر دے. لیکن اگر جیسے بینکس میں ہوتا ہے کہ اس کو معلوم نہیں ہے کہ یہ سود میں نے کس سے لیا تھا, تو اس کے لیے پھر یہ ضروری ہے کہ وہ بغیر نیت ثواب اس آدمی کی نیت کرتے ہوئے اس رقم کو کسی فقیر غریب پر جہاں زکوٰۃ لگتی ہے وہاں صدقہ کر دے, یہ ساری کی ساری رقم. تو ایسے ملازم اگر اس یہ جو جن کے بارے میں سوال کیا گیا ہے ان کی بینک میں ایسی انوالومنٹ ہے یا سودی معاملات کے اندر ڈائریکٹ انوالومنٹ ان کا شامل رہتے ہیں, تو ان کو اپنی یہ ساری پینشن اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا واجب ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آج ساری صدقہ کر دیں اور خود سڑک پر آ کے بیٹھ جائیں, لیکن آہستہ آہستہ ایک پلان بنا کر اپنے ذمے رکھ لیں کہ اس کو آہستہ آہستہ صدقہ کرنا ہے, جتنی اللہ تعالیٰ گنجائش دے صدقہ کرتے چلے جائیں. جہاں تک بات ہے کہ اس رقم پر صدقہ زکوٰۃ وغیرہ ہوگی, تو چونکہ یہ رقم حرام ہے اس آدمی کی اپنی ملکیت نہیں ہے. جو آدمی کی اپنی اونرشپ اور ملکیت نہیں ہے اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوتی, زکوٰۃ ہوتی انسان کے اپنے پاک حلال رقم پر. یہاں تک کہ بعض فقہاء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی حرام مال کے اوپر زکوٰۃ نکالے گا یا کہے گا اس پہ زکوٰۃ نکال کے میں اپنے پاس رکھتا ہوں, اس پر قربانی فطرہ نکالے گا, تو کفر کا اندیشہ ہے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے ایک حرام چیز کے اندر سمجھ رہا ہے ایک ثواب کی چیز نکالنا. لہٰذا یہ رقم ساری کی ساری صدقہ کرنی ہے. باقی دوسرا سوال یہ رہ گیا کہ ان صاحب پر بینک کے جن کے بارے میں سوال کیا گیا ہے, ان کے اوپر زکوٰۃ صدقہ فطرہ قربانی ہوگی کہ نہیں؟ اگر ان کا حلال مال اس رقم کے علاوہ اتنا ہے جو زکوٰۃ کے نصاب پہ یا قربانی کے نصاب پہ یا فطرے کے نصاب پہ پہنچتا ہے, یعنی جتنے مال پر فطرہ زکوٰۃ ہوتی ہے, تو ان کے اوپر یہ چیزیں واجب ہوں گی. اگر ان کے پاس حلال مال اتنا نہیں ہے تو ان کے اوپر قربانی فطرہ یا زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی. بہت شکریہ. دوسرا اگلا سوال بھی آپ ہی سے پوچھتے ہیں, یہ بھی اسی سوال سے متعلق ایک لائیو سوال جی ہو رہا ہے جو اسی موضوع سے متعلق ہے. بشرا احمد صاحب نے لکھا ہے کہ میں ایک شخص بینک میں نوکری کرتا ہے اور میں اس کے بچوں کو قرآن پاک پڑھاتی ہوں, تو کیا جو ٹیوشن فیس میں ان سے لیتی ہوں تو وہ میرے لیے حلال ہے یا نہیں ہے؟ تو اس حوالے سے یہ بات قابل وضاحت ہے کہ بینک کی نوکری کرنے والے کی تنخواہ تو حرام ہوتی ہے, لیکن اس تنخواہ میں بھی اتنا پرسنٹیج حلال ہوتا ہے جتنا وقت وہ سودی کاموں کی معاونت میں نہیں گزارتا یا نہیں خرچ کرتا. تو اب اس صورت میں جو انہوں نے پوچھا ہے, اگر وہ بینک کی نوکری کرنے والے ایسے ہیں
کہ وہ ان کے سارے اوقات ہی سودی ٹرانزیکشنز میں گزرتے ہیں، تو ایسی صورت میں تو ان کی ساری تنخواہ حرام ہے. البتہ اگر وہ کچھ وقت ایسا ان کا گزرتا ہے کہ جس میں وہ سودی کام نہیں کرتے ہیں، تو اسی تناسب سے ان کی تنخواہ حلال ہوگی، اور اس پرسنٹیج میں سے اگر ان کی ٹیوشن فیس نکل سکتی ہے تو پھر ان کے لیے اس فیس کا لینا جائز ہے. جی بہت شکریہ. مفتی احمد افنان صاحب سے ہم درخواست کریں گے. اگلا سوال بھی صاحبہ نے پوچھا، افسر آصف صاحب نے راولپنڈی سے ہی، اور وہ یہ پوچھتی ہیں کہ اگر کسی عورت کے گھر میں کمانے والے مرد حرام کماتے ہوں تو مجبوری کی حالت میں وہ عورت اس کمائی کو استعمال کر سکتی ہے یا نہیں؟ یہ مسئلہ فقہا نے بڑے قدیم زمانے میں اپنی کتابوں میں عالمگیریہ میں دیگر کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک خاتون ایسی ہے اس کا شوہر کی ساری کمائی حرام ہے تو خاتون کیا کرے. تو اول تو وہ کوشش کرے کہ اپنا کوئی حلال ذریعہ ایسا نکالے جس سے وہ اپنے اور اپنے بچوں کا خرچ کم از کم گھر کا نکال سکے. لیکن اگر وہ یہ بھی نہیں کر سکتی تو وہ اسی شوہر کے مال سے کھا سکتی ہے، اس کے لیے حلال ہوگا. اور فقہا نے لکھا ہے والاثم علی الزوج، اور گناہ شوہر کے اوپر ہوگا. جی جزاکم اللہ مفتی صاحب. آج کی نشست سوال ایک سوال اسی سے متعلق یہ بھی آیا ہوا تھا آپ کی لائف ٹرانسمیشن میں، کہ آپ نے کہا کہ اسلامک بینک میں اگر وہ کاروبار جاب کرتا ہے تو وہ حلال ہے. تو یاد رکھیے اس میں دارالفتا جامعۃ رشید کی اور پاکستان کے دیگر بڑے دارالفتا میں سے بعض دارالفتاؤں کی اور دنیا کے بہت بڑی تعداد کے بڑے علماء فقہا کی رائے یہی ہے کہ اسلامی بینکنگ اگر ان شرائط کے مطابق کی جا رہی ہے جو علماء اور مفتیان کرام دنیا کے علماء فقہا نے طے کی ہیں، تو وہ اس کی جاب جائز ہے، اس کی تنخواہ حلال ہے. یہ ہماری رائے ہے. جی بہت شکریہ. جی اگلا سوال ہے جی مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے، اور یہ محمد تقی صاحب جہلم سے سوال کرتے ہیں، اور یہ پوچھتے ہیں کہ بچے کو دودھ پلانے کی مدت کتنی ہے؟ اگر بچہ بہت کمزور ہو تو کیا مقررہ مدت سے زیادہ عرصہ دودھ پلانے کی گنجائش ہے یا نہیں؟ اس کا گناہ تو نہیں ہوگا؟ جی اس صورت میں جو راجح رائے ہے فقہی وہ تو یہی ہے کہ 2 سال تک ہے مدت، اور 2 سال پر ہی دودھ بند کرنا چاہیے، اور 2 سال سے بھی مراد قمری حساب سے 2 سال ہیں، اور اس سے زیادہ پلانا اگر کوئی عذر مجبوری نہیں ہے تو اس کی گنجائش نہیں ہے. البتہ اگر بچہ کمزور ہے اور کوئی غذا کا انتظام اس کے لیے مشکل ہے، اور ڈاکٹر بھی کہے کہ اس کی کمزوری کی کو دور کرنے کا یہی راستہ ہے کہ یہ ماں کا دودھ جاری رکھا جائے، تو پھر 2.5 سال تک بھی گنجائش ہے. لیکن جو باقی احکام ہے رضاعت کے مسائل وغیرہ تو 2 سال تک ہی ہے. 2 سال سے آگے اگر کوئی خاتون کسی ایسے بچے کو جو 2 سال سے زیادہ اس کی عمر ہو دودھ پلائے تو اس سے حرمت رضاعت ثابت نہیں ہوتی، تو اس میں تو 2 سال والی بات برقرار رہے گی. ایک لائیو سوال بھی مبارک شاہ صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص 3 سال تک جنون کی حالت میں گزارے پھر ٹھیک ہو جائے تو اس پر حالت جنون کے زمانے کے روزوں کی قضا واجب ہے یا نہیں ہے؟ تو اصول یہ ہے کہ اگر پورا رمضان کسی پر حالت جنون میں گزرے تو وہ روزے اس سے ساقط ہے، اس کی قضا اس پر لازم نہیں ہے. البتہ اگر رمضان کے درمیان میں اس کی عقل واپس آ جائے اور وہ درست ہو جائے، تندرست ہو جائے، تو پھر باقی جو دن ہے اس کا بھی روزہ رکھے گا اور جو دن گزر گئے اس کا بھی رکھے گا. لیکن پورا رمضان جب گزرے تو اس میں کسی روزے کا اعادہ نہیں ہے. اور جب 3 سال کی بات ہے تو اس کا تو بطریقہ اولا یہ حکم ہے کہ جو روزے جنون کی حالت میں جو وقت اس کا گزرا ہے تو ان روزوں کا اعادہ قضا اس کے اوپر لازم نہیں ہے. جی بہت بہت عنایت مفتی صاحب. مفتی عابد شاہ صاحب کی طرف لے کر چلتے ہیں آج کی نشست کا اگلا سوال ہے. حافظ احمد سعید صاحب اسلام آباد سے سوال کر رہے ہیں، اور وہ پوچھتے ہیں کہ تراویح کی کچھ رکعت اگر رہ جائیں تو انہیں بعد میں پڑھا جا سکتا ہے یا نہیں؟ جی تراویح کی کچھ رکعت اگر رہ جائیں، مطلب اس کا یہ ہوگا کہ وتر وغیرہ پڑھ لیے جائے اور اس کے بعد وہ رکعتیں پڑھی جائیں، تو اس طرح کیا جا سکتا ہے. بعد میں بھی جو رکعتیں رہ گئی ہیں وہ پڑھی جا سکتی ہیں، اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں. ناظرین آج کی نشست کا آخری سوال ہے یہ، اور یہ سوال ہم خدمت میں رکھتے ہیں حضرت مفتی احمد افنان صاحب کی، اور سید مجاہد صاحب انڈیا سے یہ پوچھ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی کہ ایک وقت میں اگر 2 عورتیں آ جائیں تو اس صورت میں کیا کرنا؟ ایک وقت میں اگر دو دعوتیں آ جائیں تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ وضاحت فرما دیں. یہاں اصل میں دال کی جگہ را لکھا ہوا ہے، پرنٹنگ کی غلطی ہے، اس لیے ناظرین جی یہ بڑا ماشاء اللہ سمجھداری کا سوال ہے. اصل میں یہ ان لوگوں یہ ایسا سوال وہی لوگ کر سکتے ہیں جو جن کی فکر حقوق العباد پر بہت زیادہ ہو، اور چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مسلمان کے مسلمان پر 4 حق ہیں، اس میں سے ایک اجابت الدعوہ، جب مسلمان دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کرنا یہ بھی حق ہے. تو یہ صاحب پوچھ رہے ہیں اگر 2 دعوتیں آ جائیں تو کیا کریں. دیکھیں اس میں فقہا کا تھوڑا سا اختلاف ہے، چونکہ بعض احادیث میں شادی کی دعوت ولیمہ
اور ولیمہ سے مراد صرف ولیمہ کا نام نہیں شادی کی جو دعوت ہوتی ہے عام طور پہ لڑکے کی طرف سے, اس کی تاکید زیادہ آئی ہے. تو وہ فرماتے ہیں فقہ احناف میں بھی بڑی تعداد کا یہ موقف ہے کہ شادی کی دعوت کو قبول کرنا, اس میں جانا واجب ہے. جو باقی دعوتیں ہیں ان کی اہمیت ویسی نہیں ہے جیسی شادی کی دعوت ہے. تو پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ دو دعوتوں میں سے اگر ایک شادی کی دعوت ہو تو اس پر چلے جائیں, دوسرے کو چھوڑ دیں. اور احناف کا تو مسلک ویسے ہی ہے کہ دو اچھی چیزوں کو جمع کرنا چاہیے. تو آپ اگر کوشش کریں کہ اگر دونوں دعوتوں میں تھوڑی تھوڑی دیر چلے جائیں تو دونوں کا دل ٹھنڈا ہو جائے گا, دونوں خوش ہو جائیں گے, حق بھی ادا ہو جائے گا. میں ایسے لوگ جانتا ہوں ایک رات میں تین تین چار چار دعوتوں میں جانتے ہیں. اور اس کا بھی طریقہ یہ ہے کہ حدیث میں آئے جب تمہیں کوئی کھانے کی دعوت پہ بلائے ولیمہ پہ تو چلے جاؤ, انشاء اطاعم انشاء اطاعم کا, چاہے تو کھانا کھا لو چاہے تو چھوڑ دیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ دعوت میں جانے سے اس کا حق ادا ہو جاتا ہے واجب, پھر کھانا کھانا ضروری نہیں ہے. لہٰذا یہ کر سکتے ہیں کہ بھائی دو دعوتوں میں چلے گئے, ایک میں کھانا کھا لیا ایک میں نہیں. لیکن اگر بالکل دو دعوتیں ایک ہی وقت میں ہیں, دونوں کو نپٹانا یا دونوں میں جانا ممکن نہیں ہے, تو پھر یہ دیکھیں کہ کون زیادہ اہمیت والی ہے, کون زیادہ قریب ہے, کس کا رشتہ زیادہ قریب ہے, اس حساب سے اپنے حساب سے ترجیح دے لیں. جی بہت بہت شکریہ تمام معزز مہمانان کا اور آج کی اپنی نشست کو. جی جی لائیو سوال کہ ایک بچہ 6 ماہ کا تھا کہ دوسرا بچہ پیدا ہوا تو کیا دونوں بچے ایک ساتھ دودھ پی سکتے ہیں؟ محمد علی صاحب بالاکنڈ سے یہ سوال کر رہے ہیں. تو جی ہاں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, دو بچوں کو ایک ساتھ دودھ پلانے میں شرعاً کوئی حرج نہیں. جی ایک بار پھر شکریہ مفتیان کرام کی پوری ٹیم کا جو الحمدللہ ہماری ضرورت کی ادراک کرتے ہوئے ہمارے مسائل کا جواب دینے کے لیے موجود رہتی ہے روزانہ. آپ حضرات سے, تمام ناظرین و سامعین سے جو دنیا بھر سے ہمیں دیکھ اور سن رہے ہیں, ان سے یہی درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے JTR میڈیا ہاؤس کے پیج کو لائک نہیں کیا تو آپ خود بھی لائک کریں, اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اس کو اپنے دوست احباب اور جو آپ کے رشتہ دار اور عزیز ہیں ان تک بھی اس پیج کی آواز کو پہنچائیں اور ان کی ضرورت کو جو ہے ان تک پہنچانے کی کوشش کریں. اور حدیث شریف میں آتا ہے, یہ بات آپ یاد رکھیں کہ حدیث شریف میں آتا ہے من دل علی خیر کفاعلہ, کہ جس نے خیر کی طرف رہنمائی کی تو گویا اس نے وہ خیر کا کام کیا. اگر آپ کی وجہ سے کسی آپ کے عزیز کو شرعی رہنمائی یا شرعی مسئلے کا کوئی بھی مستند جواب حاصل ہو جاتا ہے, یا وہ پہلے کسی غلط ڈگر پر چل رہا ہے اور اس ٹرانسمیشن کی برکت سے وہ اگر اس کے سوال کا جواب اس کو حاصل ہو جاتا ہے اور وہ اپنی آگے کی زندگی کو درست کر لیتا ہے, تو یہ آپ کے لیے بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے. ہم روزانہ کتنا وقت فیس بک پر اور سوشل میڈیا پر ضائع کرتے ہیں ہم خوب جانتے ہیں. اگر ہم روزانہ رمضان کی اس بابرکت ساعات میں اگر JTR میڈیا ہاؤس کی اس بابرکت اور اس مبارک جو ہے وہ ٹرانسمیشن کا حصہ بنے رہیں تو یقیناً یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا ہماری زندگی کا ایک چینجر ہوگا انشاءاللہ. تو ہم کل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. کل بھی آپ سے شب 11 بجے پاکستانی وقت کے مطابق انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. آپ سے درخواست ہے کہ رمضان المبارک کی ان مبارک ساعات میں اور اس مبارک عشرے میں اور ان آخری رمضان المبارک کی ان مقدس راتوں میں اپنے ساتھ ساتھ اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ ساتھ ہم سب کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ہمیں بھی آپ کی دعاؤں کی بہت سخت ضرورت ہے. کل تک کے لیے اجازت. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.